یہ خاص آپ کے مصر ہونے پر یہ بہت ہی سر رہے کہ میں خیال بھر دوں، میری آواز پہ نہ جائیے آپ، اور یہ جو کچھ میرے بزرگوں سے مجھے ورثے میں ملا ہے یہ مستند خیال کہلاتے ہیں۔ اے حضرت ترکمان جو کہ بلبل جئی ہوں، ایک تو یہ خیال، اور ایک ارے بیر رے، اور ایک دلہن توری اچھی بنی، یہ پانچ چھ خیال ہیں، اور دو خیال اور بھی ہوں گے جو غالباً مجھے یاد نہیں ہیں۔ تو اس کے بول اور طریقے سے بھی گویے گاتے ہیں، مگر جیسا کہ مجھے یاد ہے میں آپ کو یہ سنا دیتا ہوں۔ درباری کے خیال ہیں، من رنگ کے دے سدا گن جن کان دھرو جی گری من رنگ صاحب کا خیال ہے۔ الفاظ اے ارے بیر رے، جا کو من اللہ راکھے، وا کو کچھ نہیں ہوئے رے، یہ ایک کہاوت بھی ہے کہ کیسے نہیں کہ جسے اللہ راکھے اسے کون چاکھے۔ اس کا انترا ہے من رنگ کہت سدا یہ گنجن کان دھرو، یعنی من رنگ کہتا ہے کہ اے عقل مندو اپنے کان اس پر اس طرف راغب کرو، جیسی کریے ویسی بھریے، جیسے کرنی ویسا بھرنا، اے ارے بیر رے،